گونج گونج اٹھے ہیں نغمات رضا سے بوستا. میرے اسلامی بھائیوں اور مدنی چل کے ناظرین، جس طرح اس برفانی ماحول میں انسان کو گرمی کی ضرورت ہوتی ہے، اس طرح اس گناہوں بھرے دور میں بھی ایک عاشق رسول کے ہو، ایک مسلمان کو عشق رسول کی گرمی کی بہت ضرورت ہوتی ہے. عشق رسول کے گرمی سے جو دل منور ہوتے ہیں ان کی کیا بات. اعلیٰ حضرت امام اہل سنت کے کلام وہ کلام ہیں جو آج بھی لوگوں کے دلوں میں عشق رسول کی شمع کو فروزہ کر رہے ہیں. صدقہ لینے نور کا امام عشق و محبت اعلیٰ حضرت آج بھی سکھاتے ہیں. سرکار علیہ السلام کا عشق میں تڑپنا کیسے ہے، مدینے کی یاد میں رونا کیسے ہے، آئیے دیکھیے سلسلہ نغمات رضا مدنی چینل پر. گونج گونج اٹھے ہیں نغمات رضا سے بوستاں، کیوں نہ ہو کس پھول کی مدحت میں وامنکار ہے. وامنکار ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ.